अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। मैं गुज़श्ता कई वीडियो में आपको बता चुका हूं कि नून लीग पर अब ये तलवार लटकती रहेगी कि ये छीनी गई सीटें आज गई या कल। ये जाली मैंडेट वाली हुकूमत ज़्यादा देर तक नहीं चल सकेगी। जिस जाली इक़्तिदार की शुरुआत इतनी इबरतनाक हुई हो उसका अंजाम कितना भयानक होगा। पहले तो कहा जा रहा था कि अगर मुल्क भर के फॉर्म 45 सामने आ जाएं तो नून लीग के पास सिर्फ 17 सीटें रह जाएंगी। यानी शहर इक़्तिदार के बाखबर सहाफ़ी ये दावा कर रहे थे, हामिद मीर समेत कई सीनियर सहाफ़ी ये कह रहे थे कि अगर फॉर्म 45 के मुताबिक इलेक्शंस के रिजल्ट्स कंपाइल किए जाएं तो नून लीग सिर्फ 17 सीटें पूरे मुल्क में जीती है। और अब फॉर्म 45 से बड़े सबूत पकड़े गए हैं। अब फॉर्म 45 से बड़े सबूत मंजर आम पर आ चुके हैं। नून लीग लाहौर में 40 सीटें हारी है, यानी नवाज शरीफ, मरियम नवाज, अलीम खान, ओन चौधरी समेत सब फारिग हुए हैं, सबकी छुट्टी हुई है। मैं तफसीलात आपको बता देता हूं। नाज़रीन कराम, हर गुजरते दिन के साथ नून लीग इबरत का निशान बनती जा रही है। हर गुजरते दिन के साथ नून लीग नफरत की अलामत बनती जा रही है। अल्लाह ताला ऐसा इक़्तिदार किसी को भी ना दे जो हर रोज़ जाता हुआ नजर आए, क्योंकि ये जाली मैंडेट वाली हुकूमत है। ये छीनी गई सीटें हैं और इन छीनी गई सीटों ने वापस चले जाना है। मैं पहले दिन से ये बात कर रहा था कि जिस किस्म के सबूत तहरीक इंसाफ के पास हैं, जिस किस्म के एविडेंसेस इस जाली मैंडेट वाली हुकूमत के खिलाफ इकट्ठे किए जा चुके हैं, ये हुकूमत चल ही नहीं सकती। इसी वजह से तो कहा जा रहा था कि नवाज शरीफ ने विक्ट्री स्पीच करने में जल्दी की और कौमी असम्बली का हलफ उठाने में भी जल्दी की। इसी वजह से कहा जा रहा था कि मरियम नवाज की हुकूमत कुछ दिनों की मेहमान होगी, क्योंकि मरियम नवाज से भी ये सीट छीन ली जाएगी। इसलिए कहा जा रहा था कि शहबाज शरीफ की हुकूमत के पास कौमी असम्बली में नंबर्स बहुत कम रह जाएंगे, क्योंकि अलीम खान, ओन चौधरी समेत तमाम लोग जो जाली मैंडेट पर आए हैं ये फारिग हो जाएंगे। 2 दिन पहले इलेक्शन कमीशन ने अपनी वेबसाइट पर फॉर्म 45 अपलोड किए। अब फॉर्म 45 के अंदर जितने ब्लंडर्स थे, जितनी 2 नंबरियां थी, वो सब ने देख ली। पूरी पाकिस्तानी कौम बच्चे बच्चे को पता है कि फॉर्म 45 में रद्दो बदल किया गया, तहरीक इंसाफ के उम्मीदवारों के वोट को कम किया गया और नून लीग के उम्मीदवारान के वोटों को बढ़ाया गया। यानी नवाज शरीफ, ओन चौधरी, अलीम खान के हलके में NA 71, सियालकोट, ख्वाजा आसिफ के हलके में, यानी वो तमाम हलके जहां पर नून लीग हार चुकी थी, वहां पर नून लीग के उम्मीदवारों के फॉर्म 45 के अंदर रद्दोबदल करके, तब्दीलियां करके तहरीक इंसाफ के उम्मीदवारों को हराया गया और नून लीग के उम्मीदवारों को जितवाया गया। लेकिन मैं बार बार एक बात कह रहा था कि कुछ प्रिजाइडिंग ऑफिसर्स, कुछ ब्यूरोक्रेट्स ऐसे हैं जिनके ज़ेरे निगरानी ये इंतखाबात हो रहे थे, वो खुद गवाही देंगे, वो खुद ये साबित करेंगे कि पाकिस्तान की तारीख के ये बदतरीन धांधली ज़दा इलेक्शन हुए। मैं बार बार गुजारिश कर रहा था कि तहरीक इंसाफ जो इतनी कॉन्फिडेंट है, तहरीक इंसाफ जो पहले दिन से कह रही है कि उनका मैंडेट चुराया गया, इतनी पुरएतमाद तहरीक इंसाफ किसी वजह से है, क्योंकि तहरीक इंसाफ के साथ वो तमाम ब्यूरोक्रेट्स जिनके ज़ेरे निगरानी इंतखाबात हुए, उनमें से कई प्रिजाइडिंग ऑफिसर्स राब्ते में थे। डिप्टी कमिश्नर रावलपिंडी लियाकत अली चट्ठा के इंकशाफात से भी बड़े सबूत, बड़े इंकशाफात सामने आए हैं। कल काशिफ अब्बासी ने अपने प्रोग्राम में एक ब्यूरोक्रेट का हवाला देते हुए कहा कि मैं लाहौर आया हुआ था PSL के मैच देखने के लिए। इस दौरान मुझे एक लाहौर के ब्यूरोक्रेट मिले, बड़े हाई रैंक के ऑफिसर थे और उनके ज़ेरे इंतज़ाम पूरे लाहौर के इंतखाबात हुए। आपको पता है कि एग्जेक्टिव के थ्रू इलेक्शंस हुए, ब्यूरोक्रेसी से आरओज लिए गए। चीफ जस्टिस काजी फायज़ ईसा की मेहरबानी की वजह से अदलिया से आरओज नहीं आए थे, ब्यूरोक्रेसी से आरओज आए। वही ब्यूरोक्रेसी जो नून लीग के मतहत काम करती है, वही ब्यूरोक्रेसी जो नून लीग के घर की गुलाम समझी जाती है, अपनी मर्जी से ब्यूरोक्रेसी को इस्तेमाल करते हैं। इसी वजह से तो हर हलके के अंदर ढिठाई से 2 नंबरी की गई, यानी ओन चौधरी के 1 को 9 बना दिया गया, नवाज शरीफ के 378 को 1378 बना दिया गया, मरियम नवाज के 2 को 8 बनाया गया। यानी बेशुमार 2 नंबरियां इसी ब्यूरोक्रेसी ने की, जिस ब्यूरोक्रेसी पर काजी फायज़ ईसा को बड़ा नाज और इत्मीनान था कि ये साफ शफाफ इंतखाबात करवाएंगे। बहरहाल काशिफ अब्बासी कहते हैं कि 2 दिन पहले मेरी एक लाहौर के बड़े सीनियर ब्यूरोक्रेट से मुलाकात हुई। उस ब्यूरोक्रेट ने मुझे बताया कि लाहौर की 44 सीटें हैं, 14 कौमी असम्बली की, 30 सूबाई असम्बली की। वो कहते हैं कि
ان میں سے کاشف عباسی کہتے ہیں کہ ان میں سے نون لیگ صرف 4 سیٹیں جیتی ہے. یہ بیوروکریٹ کاشف عباسی کو بتا رہے ہیں. کاشف عباسی نے کل اپنے پروگرام میں آن ایئر یہ بات کی ہے. ان کے ساتھ تیمور ظفر جھگڑا جو تحریک انصاف کے رہنما ہیں وہ موجود تھے. تو خود بیوروکریٹ اب یہ ثبوت پیش کرنے جا رہے ہیں یا وہ پیش کرتے جا رہے ہیں جہاں جہاں ان کو موقع مل رہا ہے. وہ یہ بات کر رہے ہیں کہ نون لیگ عبرتناک شکست کھا چکی ہے. دباؤ ڈال کر چیزیں مینج کر کے نتائج تبدیل کر کے نون لیگ کو جتوایا گیا. ان بیوروکریٹ کا ظاہر ہے کاشف عباسی نے نام تو نہیں بتایا, وہ ان کا سورس تھا, لیکن مجھے یقین ہے کہ اگر کوئی عدالت کاشف عباسی کو بلائے گی تو وہ نام سامنے آ جائے گا. یعنی یہ کتنا بڑا ثبوت ہے, یہ کتنا بڑا پروف ہے, یا کتنی بڑی چارج شیٹ ہے اس پورے الیکشن پر. اگر قاضی فائز عیسیٰ کو یہ لگتا ہے کہ صاف شفاف انتخابات ہوئے تھے, اس بیوروکریسی نے بالکل صحیح انتخابات کروائے ہیں, تو بلا لیں کاشف عباسی کو. کاشف عباسی نے اپنے پروگرام میں دعویٰ کیا ہے. کاشف عباسی کو کہیں کہ آپ ان بیوروکریٹ کو سپریم کورٹ میں لے کر آئیں, وہ بیوروکریٹ سپریم کورٹ آف پاکستان میں آ جائیں اور آ کر بتائیں کہ کس طریقے سے 44 میں سے 40 سیٹیں نون لیگ ہاری ہے, لیکن رد و بدل کر کے نتائج تبدیل کر کے نون لیگ کو 32 سیٹیں جتوائی گئیں. صرف 8 سیٹوں پہ تحریک انصاف کو جتوایا گیا, 32 سیٹیں نون لیگ کو دی گئیں. حالانکہ وہ بیوروکریٹ یہ دعویٰ کر رہے ہیں کہ صرف 4 سیٹیں نون لیگ جیتی ہے. یعنی نواز شریف حلقہ N130 سے ہار گئے, علیم خان ہار گئے, اون چودھری ہار گئے, مریم بی بی اپنی دونوں سیٹیں ہار گئیں. ان بیوروکریٹ کے مطابق شہباز شریف لاہور سے جیتے ہیں, ان بیوروکریٹ کے مطابق ایاز صادق لاہور سے جیتے ہیں, ان بیوروکریٹ کے مطابق حمزہ شہباز لاہور سے جیتے ہیں, اور 1 سیٹ اسد کھوکھر والی ہے جہاں سے نون لیگ جیتی ہے. صرف 4 سیٹیں نون لیگ جیتی ہے 44 میں سے. اب یہ کاشف عباسی نے دعویٰ کر دیا, لیکن پاکستان کی کوئی عدالت یا الیکشن کمیشن آف پاکستان سمیت کوئی جج کاشف عباسی کو بلا کے نہیں پوچھے گا کہ آپ نے اتنا بڑا دعویٰ کیا. اس بیوروکریٹ کو لے آئیں جس نے یہ کہا کہ ہمارے سے یہ ساری دھاندلی کروائی گئی, کیونکہ اس ٹائم تمام تر ادارے, تمام عدالتوں اور عدالتوں میں بیٹھے ججز کو مینج کیا گیا ہے. پاکستان میں بچے کو پتا ہے کہ کس طرح سے نون لیگ کو جتوایا گیا. کیا ان ججز کو نہیں پتا؟ اداروں میں بیٹھے لوگوں کو نہیں پتا؟ کیا میڈیا میں بیٹھے لوگوں کو نہیں پتا؟ یعنی ابھی یہ جو فارم 45 جاری ہوئے ہیں, آپ صرف کچھ ٹی وی چینلز کو دیکھ لیں. صرف ایک نیوز نے 2 حلقوں کے سروے کیے لاہور میں, یہ جو فارم 45 الیکشن کمیشن نے جاری کیے. اون چودھری والے حلقے کا پوسٹ مارٹم کر کے رکھ دیا ایک نیوز نے. صحافی سید علی حیدر نے کل ویڈیوز جاری کی ہیں کہ کس طریقے سے الیکشن کمیشن نے اون چودھری کے حلقے میں اتنی بڑی 2 نمبری کی, کس طریقے سے اون چودھری کے نتائج تبدیل کیے گئے اور پھر فارم 47 کے اندر کل ووٹوں کی تعداد کو تبدیل کیا گیا. یعنی اتنی ڈٹھائی سے 2 نمبری کی گئی, اتنا بلنڈر مارا گیا فارم 45 کے اندر جو الیکشن کمیشن نے جاری کیے. اس کے باوجود کوئی ادارہ, کوئی جج, کوئی یہ کہنے سننے یا ماننے کو تیار نہیں ہے کہ پاکستان میں دھاندلی زدہ الیکشن ہوئے, نون لیگ کو جعلی مینڈیٹ دیا گیا. کیونکہ سب کو ہی پتا ہے, کوئی ایسا شخص اس ٹائم کسی ادارے میں بیٹھا نہیں ہوا جس کو نہ پتا ہو کہ 8 فروری کی رات جب تحریک انصاف نتائج کے مطابق جیت گئی تھی, پھر جس طریقے سے نتائج روک کے تحریک انصاف کو ہروایا گیا, نون لیگ کو جتوایا گیا. یہ بات یاد رکھے کہ تحریک انصاف کو 8 فروری والے دن ووٹ ملے, جبکہ نون لیگ کو 9 فروری والے دن ووٹ پڑے. یہ 9 فروری والی حکومت ہے, 8 فروری والی حکومت نہیں ہے. اب تو خود نون لیگ کے اپنے لوگوں نے کہنا شروع کر دیا ہے کہ آپ جاوید لطیف, جاوید عباسی کے انٹرویو سنیے, وہ کیا کہہ رہے ہیں کہ کس طریقے سے ان کو مینڈیٹ دیا گیا, کس طریقے سے ان کو جتوایا گیا, تحریک انصاف کو کس طریقے سے ہروایا گیا. لیکن اب یہ جو نئے ثبوت اور نیا دعویٰ آیا ہے کہ بیوروکریٹس, وہ لوگ جن کے زیر انتظام یہ الیکشن ہوئے, انہوں نے یہ کہنا شروع کر دیا کہ 44 میں سے 40 سیٹیں نون لیگ ہار گئی ہے, صرف 4 سیٹیں جیتی ہے, لیکن ہم نے ان کو 32 سیٹوں پر کامیاب کروایا. 28 سیٹیں جعلی مینڈیٹ سے ہم نے نون لیگ کو دلوائی ہیں. اب وہ بیوروکریٹ کو کوئی بلائے گا نہیں, اب اس بیوروکریٹ سے کوئی پوچھنا پسند نہیں کرے گا. حالانکہ پاکستان کے بڑے ٹی وی چینل پر لائیو ایک سینئر صحافی نے یہ خبر دی, یہ انکشاف کیا, لیکن پاکستان میں کوئی ادارہ یہ جرت نہیں کرے گا کہ اس صحافی کو بلا کر پوچھے کہ اس بیوروکریٹ کو لے آئیں. تو اتنا بڑا ظلم ہو گیا تحریک انصاف کے ساتھ, لیکن کوئی پوچھنے والا نہیں ہے. میں آپ کو ایک بات بتا دوں کہ یہ حکومت زیادہ دیر چلے گی نہیں. جس جعلی اقتدار کی شروعات اتنی عبرتناک ہوئی ہوں,
اس کا انجام سوچ لیں کتنا بھیانک ہوگا۔ آپ تھوڑا سا ہواؤں کا رخ بدلنے دیں، آپ تھوڑی سی چیزیں تبدیل ہونے دیں، یہ ساری سیٹیں واپس آئیں گی۔ یہ جو ساری سیٹیں 2 نمبری سے لی گئی ہیں یہ اتنی ہی جلدی واپس نظر آئیں گی۔ پاکستان میں ہواؤں کا رخ بدلتے دیر نہیں لگتی، پاکستان میں صورتحال بدلتے دیر نہیں لگتی۔ وقت کی سب سے خوبصورت بات یہ ہے کہ یہ گزر جاتا ہے، یہ وقت تو گزر جائے گا، لیکن نون لیگ ہر گزرتے دن کے ساتھ نفرت کی علامت بنتی جا رہی ہے۔ میں نے جو بات کہی تھی کہ اللہ تعالیٰ ایسا اقتدار کسی دشمن کو بھی نہ دلوائے جو ہر روز جاتا ہوا نظر آئے، ہر صبح یہ پتہ چلے کہ فلاں سیٹ بھی چلی گئی، فلاں سیٹ بھی چلی گئی، اور اپنے پاس صرف 17 سیٹیں رہ گئی۔ 17 سیٹوں پر جیتنے والی نون لیگ اس ٹائم وفاق میں بھی حکومت کر رہی ہے اور پنجاب میں بھی حکومت کر رہی ہے، یہ اللہ تعالیٰ کی شان ہے، لیکن یہ زیادہ دیر حکومت چلے گی نہیں، یہ اقتدار ان سے واپس چھین لیا جائے گا۔ تو ناظرین کرام، آپ کی اس ویڈیو کے حوالے سے کیا رائے ہے؟ آپ اپنی رائے کا اظہار کامنٹ سیکشن میں ضرور کیجئے گا۔